क्या हाल चाल है आप सभी के। होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। रिएक्शन वीडियो लेके मैं आज आ गई हूँ आप सबके लिए। इस वीडियो के लिए मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी की आप एक उनकी वीडियो है कि उनका कोई बयान है, शायद बयान ही कहते हैं, इंसान की औकात। तो आप उस पर रिएक्शन वीडियो लेके आओ। एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टाइटल है, इंसान की औकात। तो शायद बहुत बताएंगे कि हमारी क्या औकात है या कुछ भी। वो लगेगा पता वीडियो को देख के ही। उससे पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लो चैनल को एंड इंस्टाग्राम पर जाके मुझे जिन्हें फॉलो नहीं करा है वो फॉलो भी कर लो। और मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं डॉक्टर जाकिर नाइक जी के बयान के ऊपर भी। देन 2-3 वीडियोस मेरी और पड़ी हैं। आप लोग जाके वो देख सकते हो। आज मैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी की फर्स्ट टाइम कोई वीडियो में देख रही हूँ। होप मेरे को वो पसंद ही आए, क्योंकि आप लोगों की तो रिक्वेस्ट जिस हिसाब से आ रही थी, लगता है कि वीडियो काफी कमाल की होने वाली है, इंसान की औकात। चलिए फिर करते हैं वीडियो को हम प्ले बिना टाइम वेस्ट करे। लेट्स प्ले। अलम नखलुकुम मिन माइन महीन, क्या हमने तुम्हें एक हकीर पानी से पैदा नहीं किया, एक मनी के कतरे से। और वो इतना हकीर है कि आम गुफ्तगू में उसका जिक्र करना भी इंसान पसंद नहीं करता, इतनी हकारत से उसे समझा जाता है। जिस्म से निकल जाए तो गुस्ल फर्ज हो जाता है, कपड़े धोने जरूरी हो जाते हैं, उससे जान छुड़ाना जरूरी हो जाता है। इसी के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान की औकात रख दी है कि इंसान कभी अपनी पैदाइश के ऊपर गौर करे तो कभी उसके अंदर अकड़ नहीं आ सकती। और देख लें कोई दुनिया का बड़े से बड़ा इंसान, उसकी पैदाइश हुई उसी तरीके से। एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की एक्सेप्शन मिलती है ना, अदरवाइज बड़े से बड़ा कोई पैगंबर हो, बड़े से बड़ा कोई फिलासफर हो, बड़े से बड़ा कोई जो है वो साइंटिस्ट हो, वो पैदा उसी तरीके से हुआ, एक हकीर बेकदर पानी से। तो अल्लाह फरमाता है क्या तुम्हें हमने उस हकीर पानी से पैदा नहीं किया। फजअलनाहु फी क़रार मकीन, फिर हमने उसे रख दिया एक महफूज जगह, रहम मादर में, माँ के पेट के अंदर बड़ी मजबूत जगह। 3 यानी परतों के अंदर अल्लाह ताला ने उसे महफूज किया, एक जिनीन की फॉर्म में, एक एम्ब्रियो की फॉर्म में। फिर उसके अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरीके से नक्शो नगारी फरमाई है, वो तो ना माँ को पता होता है ना बाप को पता होता है। माँ बाप वैसे इज्जत अवेल करते रहे, वो तो बेचारे जरिए हैं, सिर्फ करने वाला तो अल्लाह है। ना बाप को पता होता है कि क्या हुआ, ना माँ को पता होता है कि क्या हुआ। इला क़दर मालूम, एक मुअय्यन मुद्दत तक के लिए। फ़क़द्दरना, तो हमने एक अंदाज़ा ठहराया। फ़निअमल क़ादिरून, तो कितने ही बेहतर हम अंदाज़ा ठहराने वाले हैं। वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, लेकिन याद रखना ये जो हमने पैदा किया और दुनिया में भेज दिया, ये इसी तरीके से तुम्हें छोड़ नहीं दिया। सीरियस क्रिएशन हो तुम अल्लाह की, उसने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है। और इसमें ही क़यामत मुज़मिर ऐसी जुमले में कि वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन। अब जो फिर रब को रिस्पॉन्स नहीं करेगा उसके लिए तबाह बर्बादी है क़यामत वाले दिन। तो ये अल्लाह ताला ने एक इंसान को उसकी औकात याद करवाई है कि तेरी कोई हैसियत नहीं थी। अल्लाह ताला ने तुझे एक बेकदर पानी से पैदा किया, 2 दफ़ा तुझे शर्मगाह से गुजारा, उसके बाद पूरी जिंदगी इंसान पखाने और बदबू का बोझ उठाए फिरता है। जब तक बाहर ना निकाल ले उसे सुकून नहीं आता, और बाहर वो सबके सामने निकाल भी नहीं सकता, पर्दे में जाना पड़ता है, और मरने के बाद गल सड़ के हड्डियां बन जाए। ये उसकी पूरी औकात है। कई एक बुजुर्गों के बारे में ये वाक़या आता है, इवन उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बारे में भी आता है कि वो एक दफ़ा अकड़ के चल रहे थे खलीफा बनने से पहले, बड़ी शाना ज़िंदगी थी उनकी। तो ताउस ताबई थे रहिमहुल्लाह ताला, जो इब्न अब्बास के शागिर्द हैं। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ को जब अकड़ के चलते हुए देखा ना, ये इमाम गज़ाली ने भी मुकाशफतुल कुलूब के अंदर नकल किया है
تو انہوں نے عمر بن عبدالعزیز کو مخاطب کر کے کہا کہ ایسے شخص کو زمین پہ اکڑنے کی کوئی اختیار حاصل نہیں ہونا چاہیے، اس کی کوئی حیثیت نہیں کہ زمین میں اکڑ کے چلے، کہ جو ایک منی کے ناپاک قطرے سے پیدا ہوا ہے اور 2 دفعہ شرمگاہ سے گزارا گیا ہے اور اپنے پیٹ میں پخانے کا بوجھ اٹھائے پھرتا ہے اور مرنے کے بعد گل سڑ کے ایک مردہ ہوگا. وہ دیکھ لینا فوراً بو پڑنا شروع ہو جاتی ہے، تھوڑی سی لاش کو ڈیلے کرتے. عمر بن عبدالعزیز نے جب یہ بات سنی تو فوراً عاجزی کے ساتھ چلنا شروع ہو گئے اور ساتھ فرماتے جاتے تھے کہ طاؤس نے مجھے جو نصیحت کی ہے نا، میرے ایک ایک جوڑ کے اوپر اس نے ایسی ضرب لگائی ہے کہ میں نے اس ضرب کو محسوس کیا. لیکن یہ وہی ضرب محسوس کرتا ہے جس کے اندر وہ ایکسیپٹیبلٹی کا مادہ موجود ہو، ورنہ کوئی ڈھیٹ ہو نا، اس کے اوپر سے پورا قرآن بھی گزار دیں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. نصیحت والے کے لیے ایک جملہ بھی کافی ہوتا ہے. یہ بات تو سچ ہے. اسی طرح کا واقعہ حجاج ابن یوسف کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بھی بڑا اکڑ کے چل رہا تھا اور طاؤس تابعی گزر رہے تھے تو پیچھے سے کسی نے اناؤنسمنٹ کی کہ بھی راستہ چھوڑ دو، گورنر حجاز آ رہے ہیں. تو طاؤس تو پھر تابعی تھے، ابن عباس کے شاگرد، ان کا تو تزکیہ ہوا تھا. وہ ان بادشاہوں کو کیا سمجھتے تھے؟ حالانکہ سینکڑوں صحابہ کا قاتل ہے حجاج ابن یوسف، اتنا ظالم شخص تھا. امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 1,20,000 لوگ ہیں جس کو اس نے اپنے سامنے قتل کروایا باندھ کے، بے گناہ. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پھر ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتے. تو حضرت طاؤس نہیں ہٹے تو حجاج حیران ہوا کہ یہ کون سا بندہ ہے. ان کے پاس آگے کھڑا ہوا اور کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو؟ ان کا میں بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں. تم ایک ناپاک قطرے کی پیدائش ہو، ایک دفعہ اپنے باپ کی شرمگاہ سے نکلے، دوسری دفعہ اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلے، اور تمہارے پیٹ میں اس وقت پخانے اور بدبو کو تم اٹھائے پھرتے ہو سب کے سامنے، سب کو پتہ ہے. یہ وہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور مرنے کے بعد تم گل سڑ کے ایک مردے کی فارم میں پڑے ہوگے. میں بڑے اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کہے گا کہ تم جو آل امیہ کے جو اتنے بڑے گورنر ہو. انہوں نے کہا میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. تو جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو سن کے وہ بادشاہ جو ہے ششدر رہ گیا تھا نا، اسے کوئی بات ہی نہیں آئی تھی. حجاج ابن یوسف کی بھی زبان بند ہو گئی کہ اس طریقے سے بھی مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے، اور وہ خاموش ہو کے وہاں سے چلا گیا. سر ان لوگوں کی تربیت قرآن سے ہوئی بھی تھی. یہ جو جملے بولا کرتے تھے نا وہ قرآن سے ہی بولا کرتے تھے نا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. ہمیں واقعات یاد رہتے ہیں لیکن قرآن تو ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. کیا کہا ہے انجینئر محمد علی مرزا جی نے انسان کی اوقات. صحیح ہے، انسان کی اوقات یہی ہے کہ آپ جو ہو بھگوان کی وجہ سے ہو، اس دنیا میں اپنے ماں باپ کی وجہ سے ہو. اور مطلب کیسے انہیں بتائیے، کوئی انسان اکڑ کے چلتا ہے تو اس کو کوئی حق نہیں ہے اکڑ کے چلنے کے لیے، کیونکہ بھگوان نے اگر آپ کو بھیجا ہے اس دنیا میں تو کسی نہ کسی مقصد سے بھیجا ہے. تو آپ اس مقصد کو پورا کرو، نہ کہ آپ لوگوں کی برائیاں کرو یا پھر لوگوں کے اوپر ظلم کرو. تو انہوں نے آپ کو اسے نہیں بھیجا ہے. کوئی انسان چاہے جتنا مرضی غریب ہو، جتنا مرضی امیر ہو، لیکن ایٹ دا اینڈ ہم سب ایکول ہو جاتے ہیں، اینڈ وہ آپ سب کو پتہ ہی ہے. سو یہ ایک سچ ہے جو جھٹلایا نہیں جا سکتا. سو مطلب مجھے ان کا بیان آنیسٹلی پرسنلی بہت اچھا لگا ہے کہ صحیح کہا انہوں نے کہ انسان کی اوقات کیا ہے، اینڈ ہمیں اس چیز پہ عمل بھی کرنا چاہیے، اینڈ ہمیں سوچ سمجھ کے جو ہے لوگوں سے اپنا ویوہار کرنا چاہیے، کیونکہ بھگوان نے ہمیں اتنی اچھی زندگی دی ہے تو اسے اچھے طریقے سے جیا جائے. تو میں نے کر دی ہے آپ کی ریکویسٹ پوری. ہوپ سو کہ آپ کو ریئیکشن پسند آئے ہوں گے. سو آپ پلیز سپورٹ کیجیے اپنی، اگر آپ کو پسند آتے ہیں ریئیکشنز تو ضرور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے. سو گائز آج کے لیے بس اتنا ہی. ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں، سیف رہیں. بائے بائے گائز.